सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। अब्दुल कयूम साहब हमारे साथ है, ताज़ा सूरत हाल इनसे पूछेंगे। सर बताइए क्या अपडेट है? और सर ये ऐसी डेवलपमेंट्स हो रही हैं कि मेरे ख्याल में अमेरिका के बस में भी नहीं है, और इसराइल का तो बता दिया गया है कि इट इज टोटली डिस्ट्रॉयड, बिल्कुल उसको नेस्तो नबूद किया ईरानियों ईरान के मिसाइलों ने। और इतने इतने यानी लगातार मिसाइल रात दिन वो मारते जा रहे हैं। तो इसराइल का तो कचूमर जैसे कहते हैं उन्होंने निकाला है, जहाँ ऐसा में जहाँ उनकी वो तेल के बड़े बड़े तेल की बड़ी बड़ी वो डिपो थे उनको तबाह किया इन्होंने। और बिल्डिंगें जो है कहती हैं कि तलवीर की ऐसे खंडरात बने कि लोग गजा को भूल जाएंगे। ये ऐसी चीज है जो आज लीक आउट तो नहीं होने दे रहे, लेकिन जिन्होंने देखा है उन्होंने ये बयान दिया है। अभी अमेरिका जो है, अमेरिका चूंकि वो कहते हैं जंग हार गया है, एक्चुअली अमेरिका जंग हार गया है। इसराइल के बारे में जो बड़े एनालिस्ट हैं वो ये कहते हैं वो तबाह हो गया है। तो अमेरिका चूंकि जंग हार गया है, एक बड़ा मुल्क है, बड़ी एक ताकत थी जिसको अभी रशियन और चाइनीज और नॉर्थ कोरिया ने छुप के वो कहते हैं अंडरग्राउंड अमेरिका को बिल्कुल जीरो कर दिया है। ऊपर ऊपर से वो कहते हैं हम न्यूट्रल हैं, ये ट्रम्प के अल्फाज हैं कि वो हमें कहते हैं हम न्यूट्रल हैं, लेकिन हमें पता है कि जो कुछ ईरान कर रहा है ये ईरान कर नहीं सकता था। जो उसने ऐसे 100% एक्यूरेट टारगेट्स लिए हैं, जो एक इंच ना इधर ना उधर उनके मिसाइल गिरे, और मिसाइल भी एक 1,000 किलो का उसके अंदर वो क्या कहते हैं मवाद भरा हुआ है। उन्होंने बोला, इसके बाद ईरान ने बोला कि ये हमारे 1000 वाले जब खत्म हो गए तो हम 2000 वाले जो सबसे खतरनाक मिसाइल हैं वो हम इसराइल को मारेंगे। और अमेरिका को हम नहीं मार रहे, अमेरिका के सिर्फ अड्डे जो है यहाँ पे हम उनको मार रहे हैं, और कोई जगह उन्होंने छोड़ी नहीं है। वो कतर में और यूएई में और इधर बगदाद में, आपको पता है बगदाद से यूरोपियन यूनियन ने सारी फौजें का निकाल ली हैं। फ्रांस के एक नुमाइंदे ने बताया कि हमने यूरोपियन यूनियन नेटो की जितनी फोर्सेस बगदाद में, आप हैरान होंगे कि जब से सद्दाम हुसैन को या सद्दाम या इराक को हमला हुआ था ये लोग वहां बैठे हुए थे, और बैठे किस लिए थे हमें पता नहीं, लेकिन अभी वो जब वहां मिसाइल पड़े इनको तो वहां पूरी फौज नेटो वालों ने अपनी फौज निकाल के वो कहते हैं इटली लेके चले गए। लेकिन अमेरिका को जो मार पड़ रही है, अमेरिका अंडर प्रेशर है। ट्रम्प जो है उसके बारे में क्या क्या लोग उसको उसको उसके मुंह पे बातें कर रहे हैं, उसकी हुकूमत के बारे में बातें कर रहे हैं, उसके 4-5 बंदे जो हैं बहुत करीबी उनके बारे में लोग बातें कर रहे हैं। तो ये एक गलत एक ट्रेंड और पैदा होने वाला है कि देखें अभी वज़ीर-ए-आज़म बरतानिया ने उनको स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ खोलने के लिए, ईरान के ऊपर अटैक करने के लिए नहीं, उन्होंने बोला कि हमने ये जो जहाज फंसे हुए हैं उनको वहां से निकालने के लिए हम अमेरिका को अड्डे देने के लिए तैयार है। अड्डा उनका किधर है? मस्कत में। मस्कत में बरतानिया, आपको पता है कि बरतानिया की हुकूमत थी, ये वहां आज तक बैठे हुए हैं, और ये मुसलमान जो हैं ये उनको क्या कहते हैं अपना वो अमायती या अपना मददगार समझ के इन्होंने वहां रखा हुआ है। तो कहते हैं हम वो मस्कत जो है वो, चूंकि मस्कत के ही सामने वो स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ है और सामने ईरान बैठा हुआ है, ऊपर ईरान बहुत बड़ा मुल्क है। अभी जो खतरा है वो ये है कि ईरान के वजीर खारजा ने बयान दिया है कि हमने बरतानिया को बता दिया है कि अगर तुम्हारी फौज या अमेरिका की फौज ग्राउंड फोर्सेस इस एरिया में आई तो फिर हम जो अशर उनका करेंगे, फिर बाद में गिला नहीं करना। बरतानिया को भी वार्निंग दी कि तुम्हारी फौज में अगर आई हम उसका बहुत बुरा असर करेंगे, अगर तू अड्डे देगा तो हम तुम्हारे अड्डे के ऊपर पहले हमने फायर नहीं किया, मिसाइल नहीं मारे। अब पूरा सामने जो ईरान है उसके अंदर सब मिसाइल लगे हुए हैं। और अंडरग्राउंड एक बड़ी अजीब बात मैंने सुनी प्रोग्राम में कि ये जो समंदर है इसके नीचे टनल अमेरिकियों ने बनाया, इसने बनाए हुए ईरान ने। ये बड़ी अजीब है। ये ईरान का जो जर्नलिस्ट है वो बता रहा था, वो कहते किसी के ख्वाबो ख्याल में नहीं हो सकता कि ये समुंदर के नीचे जो पहाड़ हैं उसके अंदर ईरानियों ने ऐसे ऐसे टनल बनाए हुए कि वहां से मिसाइल मारेंगे, समुंदर से निकलेगा, और जो भी नजदीक उनका बहरी जहाज आएगा या ग्राउंड फोर्सेज आएगी या जो भी उनका वहां पे रहते हैं हम उनको नेस्तो नाबूद कर देंगे। ये एक नई चीज दुनिया ने सुनी है। साहब सर ये बताइए कि इंग्लैंड के साथ जो हमारे पास भी इतला है, अगर पंगा पड़ गया तो ये भी
خبریں ہمارے پاس ہیں کہ ایسے میزائل ایران کے پاس ہے جو یورپ تک بھی مار کر سکتے ہیں، تو کہیں یہ کوئی نیا ہی پرابلم نہ شروع ہو جائے یہاں پہ؟ یہ وزیر خارجہ ایران نے بتا دیا ہے، اس نے کہا دیکھو میں نے رنگ کیا ہے وزیر خارجہ جو انگلینڈ ہے کہ تم ٹرمپ کی جنگ میں یا اسرائیل کی جنگ میں مت آؤ، کیونکہ جو ہم نے ان کا اشر کیا ہے وہ تم نے بھی دیکھ لیا، دنیا نے دیکھ لیا، پھر تمہارا یہ اشر ہم کریں گے، ہم ڈرنے والے نہیں ہیں۔ ایران کے اوپر یا ایران کی انٹرسٹ کے خلاف جو بھی کوئی ملک حصہ لے گا ہم اس کا یہی اشر کریں گے۔ اس نے بولا یہ جو آپ نے دنیا نے دیکھا ہے یہ ٹوٹل 20-25% جو ہے ہم نے دکھایا ہے، اصل میں تو جو گیم ہے وہ بعد میں چلنے والی ہے، تو ہم دیکھ رہے ہیں کب تک امریکہ چلتا ہے کب تک اسرائیل کا۔ تو انہوں نے بولا کہ ہم اس کو اسرائیل جو ایکچولی میں آپ کو بتاؤں کہ امریکہ کے بہت بڑے جرنلسٹ، بہت بڑے انالسٹ، بہت بڑے پروفیسر جو کہ دنیا میں جانا پہچانا ہے، اس نے بولا کہ ایکچولی اسرائیل ختم ہو گیا ہے، اسرائیل سروائیو ہی نہیں کر پائے گا جو ایرانیوں نے ان کے ساتھ کیا ہے۔ تو ایرانیوں نے یہ بولا کہ اگر انگلینڈ بھی آئے گا تو ہمیں امریکہ سے بڑا تو نہیں ہے یا سر یہ یہاں پہ ایک سوال ہے، انگلینڈ بھی اگر کود پڑتا ہے، فرض کرے انگلینڈ کے اوپر حملہ ہوتا ہے اور پھر یورپ، پھر انگلینڈ بھی کہے گا نیٹو کو جی آپ بھی آئیں، امریکہ جس طرح کہہ رہا تھا کہ نیٹو والے فوراً آئے میری مدد کے لیے، تو یہ تو پھر ایک تیسری جنگ کی طرف ہم جا رہے ہیں، اور چائنا اور روس تو خاموش نہیں بیٹھیں گے پھر۔ نہیں وہ تو خاموش پہلے بھی نہیں ہوگا صاحب، آپ کو پتہ ہی ہے کہ چائنا اور رشیا ہی تو سب کچھ یہ کر رہے ہیں، جو امریکہ کو مروا رہے ہیں اور اسرائیل کو تباہ انہوں نے کروایا، یہ چائنا رشیا کروا رہے ہیں۔ ایران واقعی ان کے پاس میزائل تھے، ایران بڑی دلیری کے ساتھ اس کی فوج لڑ رہی ہے، ایران کی فوج کو کوئی توڑ نہیں سکا، ایران کی نیوی کو کوئی توڑ نہیں سکا، ایران کے اندر جو جذبہ ہے وہ توڑ نہیں سکے۔ وہ کہتے ہیں ہمارے جنرل ہم نے مروائے، سائنسدان مروائے، بڑے بڑے لیڈر ہم نے مروا دیے، تو ہم ڈرنے والے تو نہیں ہیں، ہماری پوری قوم بھی اگر مر جائے تو ہم ڈریں گے نہیں، اور جہاں تک ہمارے پاس میں ہوگا پورا مقابلہ کریں گے، لیکن ہاتھ نہیں کھڑے کریں گے۔ یہ مسلمانوں کا طریقہ ہی نہیں ہے، یہ انہوں نے بولا ایک مسلمانوں کے طریقے کے مطابق۔ برطانیہ کو یہ بولا ہے کہ برطانیہ نے یہ بولا کہ میں ایران کے اوپر اٹیک کرنے کے لیے اڈے نہیں دوں گا، میں صرف اسٹیٹ اور ملک کے اندر جو جہاز پھنسے ہیں اور اس کو کھلوانے کے لیے۔ نہیں تو بات تو ایک ہی ہوگی نا سر، بات تو ایک ہی ہوگی نا، وہاں پہ ایران بیٹھا ہوا ہے کھلوانے کے لیے، ظاہر ہے ایرانیوں کے ساتھ ہی جنگ کرے گا نا امریکہ، وہاں پہ بیٹھ کے کس کے ساتھ کرے گا؟ یہ صحیح بات ہے، یہ صحیح بات ہے، تبھی تو ایران کے وزیر خارجہ نے بیان کیا کہ میں نے برطانوی وزیر خارجہ سے بات کر لی ہے کہ اگر تم اپنی فوج کو یا نیوی کو یا جو بھی تو ادھر بھیجے گا ایئر فورس اگر مروانا چاہتے ہیں تو آ جاؤ۔ وہ کہتا ہے ہم سے انتظار کر رہے ہیں۔ اچھا سر، یہ ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ ان کی ایئر فورس نیوی ختم ہوگی، ان کے پاس ایئر فورس تو ہے ہی نہیں تھی، تو آج بھی وہ پریس کانفرنس کر رہا تھا، کہہ رہا جی وہ تو بالکل زیرو پہ آ گئے، تو پھر کس چیز کا خوف ہے؟ اپنے بیری بیڑے لے کے کیوں وہاں سے بھاگ گئی ہے؟ آپ حیران ہوں گے کہ امریکہ کے بڑے بڑے جہاز جو ہیں، آپ یہ جو ان کا F-35 ہے اس کو بھی انہوں نے ہٹ کیا ہے، اور پھر امریکن جو انٹیلیجنس وہ کہتے ہیں یہ ایران کے بس کی بات نہیں تھی، یہ چائنیز کی جو ٹیکنالوجی ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے ہم نے ایک پروگرام میں بات کی تھی کہ چائنیز نے یہ بولا کہ امریکہ جو ہے یہ مت سمجھے کہ اس کے جو لیٹسٹ F-35 اسٹیل جو جہاز ہیں ان کو کوئی ہٹ نہیں کر سکتا۔ اس نے بولا ہمارے پاس ایسی ٹیکنالوجی ہے کہ ہم اس کو ٹریک اور ٹریس کر کے اس کو ہٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ جو جہاز ان کے جو ہٹ ہوئے ہیں یہ 100% چائنیز نے کروائے ہیں، یہ چائنیز نے خود کی ہے۔ وہاں ان کے بندے بیٹھے ہوئے ہو، صرف بندے نہیں بیٹھے، وہاں پہ ان کی بڑی ٹیم بیٹھی ہوئی ہے جو انڈر گراؤنڈ باقاعدہ امریکہ کو مار دینے کے لیے کہ یہ کسی نہ کسی طریقے سے مڈل ایسٹ سے اتنی اس کو مار پڑے گی سب کچھ نکال کے، جیسے نیٹو نکل گیا وہاں سے ابھی، تو یہ ابھی نکالنے کے لیے، اور یہ بہت بڑی ڈیفیٹ ہے امریکہ کی۔ لوگوں نے بولا امریکہ ہار گیا ہے تو ایران جیت گیا ہے، ظاہری تو شکل تو ایران کی ہے لیکن اس کے پیچھے 3 ملک ہے، نارتھ کوریا کے بھی میزائل چل رہے ہیں وہاں پہ۔ تو یہ وقت سے یہ میرے خیال میں برطانیہ کے وزیر اعظم کا یہ جو اس طرح کے چیزوں میں حصہ لینا میرے خیال میں اس کی عقل مندی نہیں ہوگی، کیونکہ برطانیہ بالکل جب کہہ رہا تھا کہ ہم نہیں حصہ لیں گے، فرانس نے بولا ہم نہیں حصہ لیں گے، یورپین یونین نہ کی ہوئی ہے، تو پھر برطانیہ کیوں ٹپکا ہے؟ یہ وزیر خارجہ ایران نے بتا دیا کہ یہ دیکھ لو جو ان کا اشر ہوا تمہارا یہی اشر ہوگا۔ بہت شکریہ سر۔ یہ تھی جی تازہ صورتحال، اور اس وقت سب سے خبر جو گرم چل رہی ہمارے پاس وہ یہی ہے کہ انگلینڈ کو احتیاط کرنی چاہیے، روس کے ساتھ پہلے ہی
यूरोप के तल्लुकात ठीक नहीं। और 12 दफ़ा ये रूस जो है ये धमकियां दे चुका है यूरोप को, और ये ना कि अरब को बोल के इधर ही नया स्यापा पड़ जाए। चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े।